کذالک اسی طرح ارسلناک بھیجا ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فی امت میں قد تحقیق خلت گزر چکی ہیں من قبلہا اس سے پہلے امتیں لتتلوا تاکہ آپ پڑھیں علیہ ان پر الذی وہ جو اوحینا وحی کی ہم نے الیک طرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہم اور وہ یکفرون کفر کرتے ہیں بالرحمن رحمان کا قل کہہ دیجئے ہوا وہ ربی میرا رب ہے لا الہ نہیں کوئی معبود الا مگر ہوا وہی ہے مگر وہی عبادت کے لائق ہے علیہ مگر وہی ہے اسی پر توکلت میں توکل رکھتا ہوں و الیہ اور اسی کی طرف متاب جھکتا ہوں۔